नमस्ते। न्यूज इंटरवेंशन में आप सभी का स्वागत है। पाकिस्तान के खुफिया इदारों ने एक और इनकलाबी आवाज लाला उस्मान काकर को हमेशा के लिए खामोश कर दिया। लाला उस्मान काकर न केवल एक पश्तून कौम परस्त थे, बल्कि एक नेक और बहादुर इंसान भी थे। उनको उनके घर में आईएसआई के कारिंदों ने घुसकर पीछे से वार किया और फिर उनका कत्ल कर दिया। लाला उस्मान काकर ने सेनेट के इजलास में अपनी आखिरी तकरीर में कहा था कि उनको कत्ल करने की साजिश रची जाएगी और अगर उनका कत्ल हुआ तो उसके जिम्मेदार पाकिस्तान की इंटेलिजेंस इदारे ही होंगी। बोल सकता हूँ, हमें ये प्रेशराइज कर रहे हैं कि आप जो है डेमोक्रेसी से विड्रा हो जाएं, कौमी हकूक से विड्रा हो जाएं। नहीं कर सकता हूँ, बिल्कुल नहीं कर सकता हूँ। चाहे मेरी जान चली जाए, मेरी जान इतनी अजीज नहीं है। ये डेमोक्रेसी और पार्लियामेंट के बारे में अजीज है, मेरी कौम मुझे अजीज है, मेरी आवाम मुझे अजीज है, मुझे सियासत मुझे आज तो मुझे इशारे मिल रहे हैं, मुझे पैगामात मिल रहे हैं। मैं इस फ्लोर पे जो है वो ये रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूँ। मुझे कुछ हुआ कोई बात नहीं, मैं रिकॉर्ड ना, मगर इसके जिम्मेवार जो दो अहम इंटेलिजेंस अदारे गुम खाते में ना हो, बस सिर्फ। और ना मुझे अपनी जिंदगी का फिक्र है, ना अपने बच्चों का फिक्र है, ना अपने जात का फिक्र है, मगर रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूं। इसके जिम्मेदार दो इंटेलिजेंस अदारे होंगे, आप लोग गवाह हैं। लाला उस्मान काकर के बारे में कहा जाता है कि वो मजलूमों की आवाज थे। मकबूजा बलोचिस्तान से उनका ताल्लुक था और बलोच और पश्तून दोनों कौम के लिए वो काबिल एहतराम थे। उस्मान काकर का पीटीएम यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट से भी बहुत गहरा रिश्ता था। पाकिस्तानी गुलामी के एहसास ने उन्हें कत्ल करा दिया। लाला उस्मान काकर हर मजलूम, मिस्कीन, गरीब की आवाज थे। उन्होंने सेनेट के फोरम पर न सिर्फ बलोच के मसाइल को उठाया, बल्कि पश्तूनों के मसाइल पर भी हर वक्त वो रियासत पाकिस्तान के साथ दस्ते गिरेबान थे। पश्तून और बलोच मिसिंग पर्सन्स की बाजियाबी के लिए वो एक उम्मेदार आवाज थे। हयात बलोच को जब पाकिस्तानी फौज ने डिस्ट्रिक्ट केच में बेदर्दी से उसके घर वालों के सामने कत्ल किया तो किसी पार्लियामानी शख्स में जरूरत नहीं थी कि वो पाकिस्तान की असेंबलियों में आवाज उठाए, मगर उस्मान काकर ने सेनेट के इजलास में पाकिस्तानी फौज को खरी खरी सुना दी और पूरा ऐवान खामोश रह गया। इसी तरह करीमा बलोच के कनाडा में कत्ल पर भी सेनेट के आवान में लाला उस्मान काकर ने पूरे असेंबली को हिला कर रख दिया था। मैं वो नहीं बोल सकता हूँ जो 8 अगस्त को जो हमारे वकला ने शहादती दी कोयटा में जो। मैं आरिफ शहीद को कैसे भूल सकता हूँ, वजीर को। मैं अरमान नूरी को कैसे भूल सकता हूँ, मैं आयात बलूच को कैसे भूल सकता हूँ। यही नहीं, मीडिया पर पाबंदी, इजहार राय की आजादी न होने पर भी वो खामोश नहीं रहे और सेनेट के ऐवान में पाकिस्तानी खुफिया इदारों को नंगा नाच नचाया और फिर मुखालिफिन सुनते रह गए। अफगानिस्तान एक आजाद खुद मुख्तियार मुल्क है जिसमें मुदाखलत नहीं होना चाहिए। 43 साल से मुदाखलत शुरू हुआ है, अब तक जारी है, अब तक जारी है कुफ्र इस्लाम के नाम पे। मैं तो ये कहता हूं अफगानिस्तान में कुफ्र नहीं है, मैं ये कहता हूं कि पाकिस्तान में इस्लाम नहीं है। इस पे कोई डिबेट करना चाहते हैं, हम तैयार हैं। हाँ, इस पे डिबेट कर लें, मगर हो जाने, मगर अब भी उसमें मुदाखलत जारी है जो नहीं होना चाहिए। मैं ये समझ रहा हूं, मैं अफसोस करता हूं इस बात में, इस्लामाबाद नहीं, इस्तेमाराबाद है। यहां पर इस्तेमारी कुव्वतें हैं जो सब मुल्क को कंट्रोल करें, कौमों को कंट्रोल करें, 22 करोड़ आवाम को कंट्रोल करें, पार्लियामेंट को कंट्रोल करें, अदलिया को कंट्रोल करें, इलेक्शन कमीशन को कंट्रोल करें, यहाँ पे जो मीडिया को कंट्रोल करें, पॉलिटिक्स को कंट्रोल करें, जो नहीं होना चाहिए जनाब। अब इतनी बहादुरी से पाकिस्तानी फौज उसकी बदनाम खुफिया इदारों को आईना दिखाने वाले को कहां पाकिस्तानी दहशतगर्द मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट माफ करेगी। लाला उस्मान काकर शहीद हो गए, लेकिन उनकी मौत एक तारीख बन गई।
مگر وہ لوگ عظیم ہوتے ہیں جو موت کو خود گلے لگاتے ہیں. ان کا نظریہ، ان کے وصول زندگی سے زیادہ پیارے ہوتے ہیں. اور لالا عثمان کاکر نے بھی تاریخ رقم کی اور امر ہو گئے. سینٹ کے ایوان میں اپنی آخری تقریر میں عثمان کاکر نے سب واضح کر دیے. لالا عثمان کاکر اپنی تقریر میں صاف الفاظ میں کہہ رہے ہیں، مجھے مارو، میرے خاندان کو مارو، مجھے دھمکیاں مل رہی ہیں، مگر میں حق کی بات کروں گا اور میں گمنامی کی موت نہیں مرنا چاہتا. اس لیے سب کو پتا ہو اور پاکستانی پارلیمنٹ اس بات کی گواہ ہے کہ مجھے مارنے والے 2 پاکستانی ایجنسیز ہوں گی. جس شاندار اور بہادر طریقے سے لالا عثمان کاکر نے اپنی زندگی کو جیا، اسی بہادری سے وہ اس دنیا کو الوداع کر چلے گئے. اسی باوقار طریقے سے جب لالا عثمان کاکر کی میت کو کراچی سے مقبوضہ بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ لے جایا جا رہا تھا تو ہزاروں کی تعداد میں بھیڑ ان کو سلامی دینے پہنچ گئی. ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کی سڑکوں پر صرف اور صرف پاکستانی فوج کی حکمرانی چلتی ہے. لیکن جب لالا عثمان کاکر کی میت کراچی سے کوئٹہ جا رہی تھی تو فوجیں پیچھے ہٹ گئیں اور صرف لوگوں کا ہجوم ان کو سلامی دینے چاروں طرف دکھائی دے رہا تھا. ان کی موت کی خبر سن کر سب کی آنکھیں نم ہو گئیں. جنازے کے مناظر نے بیان کیا کہ تم ایک جسم سے سانس چھین سکتے ہو مگر اس کی نظریہ فکر کو ختم نہیں کر سکتے. پاکستان میں انصاف ملنا ممکن ہی نہیں ہے، مگر پھر بھی ان کے دوست محسن داور نے اسمبلی میں تحقیق کا مطالبہ کیا. اس ملک کے بہت ہی بہادر سیاستدان اور پشتون قوم پرست سیاست کا ایک بہت بڑا نام عثمان کاکر صاحب، جو چند دن پہلے ایک مبینہ حملے میں کوئٹہ میں زخمی ہو گئے تھے اور پہلے کوئٹہ میں پھر چند دن سے وہ کراچی میں زیر علاج تھے. آج صبح ان کی ڈیتھ ہوئی ہے اور ان کی فیملی سے جو میرا رابطہ ہوا ہے، ان کے بھائی منان کاکر سے اور ان کے بیٹے خوشحال نے جو میڈیا سے بات کی ہے، ان کا مطالبہ یہ ہے کہ ان کا مرڈر ہوا ہے اور وہ عثمان کاکر صاحب نے سینٹ میں اپنی آخری تقریر میں ایک قسم سے اپنا قتل نامہ لکھ دیا تھا، بیان کر دیا تھا. تو ہم اس پارلیمنٹ کی، اس قومی اسمبلی کی اس فورم سے مطالبہ کرتے ہیں کہ عثمان کاکر صاحب کی قتل کی تحقیقات ہو اور آخری تقریر میں جن قوتوں کی طرف انہوں نے اشارہ کیا تھا کہ وہ ان کو خطرہ ہے، ان کو بھی زیر تفتیش لایا جائے اور ان کی قتل کی تحقیقات ہو. آج نہ صرف پشتون قوم بلکہ مقبوضہ بلوچستان، پشتونستان اور افغانستان ایک عظیم لیڈر سے محروم ہو گئے ہیں. تو یہ جو ہمارے ساتھ واقعہ پیش ہے، ہمیں پتہ ہے کہ کس نے کیا ہے اور کیوں کیا گیا. اس کا اندیشہ لالا نے پہلے بھی سینٹ میں آخری بیان میں انہوں نے کہا تھا اور ایسے پیغامات ہمیں بہت سے طریقوں سے یہاں تک کہ مجھے یہ پیغامات آئے، حتیٰ کہ لالا کو خود ہے، حتیٰ کہ ہمارے جو چاچو وغیرہ ہیں، ہمارے پارٹی ورکر ہیں، ان سب کے پیغامات آتے تھے کہ اگر انہوں نے اپنی زبان بند نہیں کی، اگر انہوں نے جمہوریت سے دستبرداری نہیں کی، اگر انہوں نے پشتون قوم کے لیے آزادی کی باتیں نہیں کی، بند نہیں کی، تو ان کے ساتھ ہم نے بھی پورا کیا اور جو وہ لوگ چاہتے تھے انہوں نے کر دیا اور انہوں نے ان کو شہید کر دیا. اس وقت کیا ہے کہ ان کو قتل کر دیا گیا؟ جی، ان کو قتل کر دیا گیا. یہ اس میں کوئی شک ہے ہی نہیں کہ ان کو قتل کر دیا گیا. ان کو بہت چالاکی سے، بہت مستعلانہ طریقے سے ان کو قتل کیا گیا. لالا عثمان کاکر ایک قداور سیاستدان اور عظیم انسان تھے. وہ سچ اور حق کی بات کرنے سے کبھی نہیں ڈرتے تھے. مسئلہ چاہے پاکستان کی اسمبلی میں اٹھانا ہو یا سینٹ کی اجلاس پر بولنا ہو، لالا عثمان کاکر ہمیشہ مظلوموں کی آواز بن کر ان فورمز پر گونجتے تھے. وہ سینہ چوڑا کر کے پاکستانی حکمرانوں کے سامنے کھڑے ہوتے تھے. پاکستان جیسا ریاست جہاں صرف پاکستانی فوج، ISI اور ملٹری انٹیلیجنس کی حکمرانی چلتی ہے، وہاں بھی لالا عثمان کاکر کبھی بھی خاموش نہیں رہے. انہوں نے ہر مسائل کو اٹھائے، پھر چاہے وہ مسنگ پرسنز کی بات ہو یا پشتونوں کے قتل کی بات ہو، بلوچوں کے قتل کی بات ہو. لالا عثمان کاکر نے ہر مسئلے کو
ہر فورمز پہ، ہر ادارے کے سامنے پرزور طریقے سے رکھا۔ وہ ایسے صادق سینیٹر تھے جنہوں نے پاکستانی فوج اور اس کی اسٹیبلشمنٹ کو جڑ سے ہلا دیا تھا، اور شاید اسی لیے مظلوم بلوچ اور پشتون قوم سے لالا عثمان کاکر کو چھین لیا گیا، ان کا قتل کر دیا گیا۔ لیکن یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ لالا عثمان کاکر کا قتل پاکستانی حکمرانوں کو کتنا بھاری پڑے گا۔